بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، محترم ناظرین کرام، ایک صاحب سرفراز عالم ان کا سوال ہے، السلام علیکم مفتی صاحب، حاجرہ نام کے کیا میننگ ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جو نام آپ نے پوچھا ہے حاجرہ، اس کا پہلے تلفظ ہم جان لیں. حاجرہ کا صحیح تلفظ آتا ہے حاجرہ، جیم کے نیچے زیر کے ساتھ میں اور جے کے بعد آئے گا حاجرہ. حاجرہ یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی اہلیہ محترمہ اور حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی والدہ محترمہ کا نام گزرا ہے، اور حاجرہ کے معنی آتے ہیں لائق اور فائق خاتون، اور اسی طریقے سے اس کے معنی آتے ہیں شرک، بدعت اور گناہوں کو ترک کرنے والی عورت، خاتون. تو حاجرہ یہ بڑا خوبصورت نام ہے، معنی بڑے بہترین آتے ہیں، معنی بڑے خوبصورت آتے ہیں، اور نسبت بڑی مبارک ہے. ایک نبی کی بیوی کا نام اور دوسرے نبی کی والدہ کا نام، تو یہ بڑا بہترین نام ہے، بڑا خوبصورت نام ہے، بڑا مبارک نام ہے. حاجرہ نام ہم کو رکھنا چاہیے، یہ نام معنی کے اعتبار سے بھی، نسبت کے اعتبار سے بھی بڑا ہی مبارک نام ہے. فقط واللہ اعلم.